بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم احمد صاحب صابر من کہنا تو سر ٹھیک ٹھاک ہو گئے بھائی یار لوڈے ویلے ٹائم جی سویر دی بارش پین ڈی ہی ہجے بدل بنے نے تھوڑا جہا بدل رکیا تے میں کہ چلو ویڈیو بنانے کو شوق میلا لانے ہاں تے ہون جڑنا اسی گیم کھیڈن لگے ہاں اسی تین چنیاں لے کے آئے ہاں تے اج گیم ہے نا اے بس انیب داؤد تے بلاول کھیڈن کے وڈا نہیں کھیڈے گا تے اچ چنیاں تین ہی انہاں دی اکھا چ بننیاں نے انہاں نے اکھا بن کے جتیاں مارنی ہے ایک دوسرے نوں اکھا بن کے جنوں مرضی بدل اور اتیاول گیم کھیڈ لگے صحیح گل ہے شگل جے لگا نا جے تانوں مزہ آ گیا اس ویڈیو دا پھر کمنٹ کریو انشاءاللہ پھر پارٹ 2 وی بناواں گے پہلا تسی پارٹ 1 ویکھو مزہ ہوندا ہے کہ نہیں ہوندا تے اے شگل لگے گا انہاں تنہاں چ بھائی آ ہن سب توں پہلا میں نیب دے کھا بننا لگا جے ادھی لو تسی لانے اتھوں لانے نہیں پراں جا چل بلا تو وی بنا دے بھائی لب دا نہیں ٹینشن لو پرے وٹ چارے دے ہار نہیں ہے انیب اپنے انہوں نے دسنا چاہ رہا ہے میری اکھا بجیا مجھے کچھ نہیں لبتا پیا اپنا ہاتھ کے گھر کہنا چار نے تین تو پتا ہی ہے کہ نہیں آنے پہ اکھا بند ہو کھلیا انیب اپنی جتی لا اپنی جتی لا کے فاڑ لو تین جنے ایک ایک بجتی اپنی جتی جتی سٹ کے نہیں مارنی نیبا فاڑ جتی ہوئے کھلو انیب تیرے پیچھے جتی پہ فاڑ لا میرے نہ مار دی کھلو جا ایک منٹ چلو کھلو جا کاندرا بچائی پانی بلا دا پیا کھلو تو گیم نہیں صحیح کھیل دے چمل جی ویکھنا اٹھو کلو یار تی مارا کلو ڈا بھی نہیں ایک دوسرے دا سر پار نہ چلو اوے سیاں نا کرے تے آواز ہونی جی بچ گئے اسی جڑا نا باہر گیم کھیڑنے ہیں نا باہر جڑے کندا نے نا او دے ہاتھ وجے تے ہتھ رگڑ کردا ہے ایسا اس کمرے چ آیا تے رنگ ہویا ایتھے ہتھ نہیں رگڑا جائے گا تے تے مزہ بھی آئے گا ایک منٹ سار جنا اپنے جگہ تاں کھلو ایک اور بندہ وچ آ گیا سیو سیدھا کھلو اپنے اپنی جگہ چ سیدھا کھلو نہیں تو بھی کھلو سیدھا کمو کمو گول گول کمو سارے جنے گول گول کمو چلو بس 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 ہوں مٹھی مار رہے ہو کہ سر پا رہے ہوئے چلو مٹھی بندنا تو باہر چل تو چل جا کے اپنی ٹاکی بن جلدی کر تیرو مٹھی چ بننا سارے ٹوئی چکے ماری مار کے بھاجی کری پڑا ایک منٹ
لا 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 كيف انا من العيال انا لا والله ما بدي انا Game start. चलो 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 ਖੜੋ ਯਾਰ ਗਾਉਂ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਲੱਗ
ਕੰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਜੁੜੋ باري ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਐਡਿਟ ਕਰਨ ਡਿਆ ਮੇਰੇ ਹੱਸ ਕੇ ਢਿੱਡ ਪੀੜ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਅਤੇ ਜਿਹਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਹੱਸੀ ਹਾਸਾ ਡੱਕਿਆ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਚਾਹੇ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਬਲੌਗ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਬਣਾਈ ਗਈ ਵੀਡੀਓ ਚੱਲ ਹਾਫੀ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ ਪਾਰਟ 2 ਦਾ ਆਏ ਕਿ ਨਾ ਆਏ ਮੇਰੀ ਮੱਖੀ ਵੀ